subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बाबु लुहूमिल खैली अन अस्मा बिन्ते अबी बक्रिन रदियल्लाहु तआला अन्हा क़ालत नहरना फ़रसना फ़अक़लना मिन लहमिही अला अहदी रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये बाब घोड़े के गोश्त के बयान में है। हज़रत अस्मा बिनते अबी बकर रदियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अपना घोड़ा ज़िबा किया और उसका गोश्त खाया। अख़बरनी अबू ज़ुबैर अन्नहु समिअ जाबिर इब्न अब्दिल्लाहि यक़ूल अक़लना ज़माना ख़ैबर अल ख़ैला व हुमर अल वहशी। मुझे ख़बर दी अबू ज़ुबैर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने, उन्होंने सुना हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रदियल्लाहु ताला अन्हु से, वो फरमाते हैं हमने खैबर के ज़माने में गोरखर और घोड़ों का गोश्त खाया। इन दोनों अहादीस से साबित होता है कि घोड़े का गोश्त खाना मुबाह है। घोड़े के गोश्त के बारे में आइम्मा का इख्तिलाफ है। इमाम आज़म हज़रत अबू हनीफ़ा रदियल्लाहु ताला अन्हु और इमाम मालिक रदियल्लाहु ताला अन्हु के नज़दीक घोड़े का गोश्त खाना मकरूह है। उनकी दलील रब्बे करीम का फरमान है वल खैला वल बिगाला वल हमीरा लितरकबूहा व ज़ीनतन, यानी और घोड़े, खच्चर और गधे पैदा किए गए कि उन पर सवार हो और ज़ीनत के लिए। इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने अपने इनामात और एहसान का ज़िक्र किया जो उसने जानवरों में रखे हैं। इस आयत में सवार होने का ज़िक्र है और ज़ीनत का ज़िक्र है, लेकिन खाने का ज़िक्र नहीं। अगर घोड़ों का खाना जायज़ होता तो अल्लाह ताला फरमाता कि ये तुम्हारे खाने के लिए पैदा किए गए हैं। जैसा कि इससे पहली वाली आयत में अल्लाह ताला ने जानवरों का ज़िक्र फरमाया और उसमें उनके खाने का ज़िक्र भी मौजूद है। वल अनआमा खलक़हा लकुम फीहा दिफ़्उन व मनाफ़िउ व मिन्हा तअकुलून, और उनमें तुम्हारे लिए गर्म लिबास और मनफ़ातें हैं और तुम उनमें से खाते हो। ये इमाम आज़म की पहली दलील थी। दूसरी दलील वो हदीस है जिसे हज़रत खालिद बिन वलीद रदियल्लाहु ताला अन्हु ने रिवायत किया है कि नबी करीम रऊफ़ुर रहीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने घोड़ों, गधों और खच्चरों और तमाम चीर फाड़ करने वाले दरिंदों का गोश्त खाने से मना फरमाया। इमाम आज़म ने घोड़े के गोश्त की कराहत पर जो सूरह नहल की आयत से इस्तेदलाल किया है, उसका जवाब ये है कि इस आयत से ये बात लाजिम नहीं आती
کہ گھوڑوں کے منافع صرف سواری اور زینت ہی کے ساتھ خاص ہوں، بلکہ ان دونوں چیزوں کا ذکر خاص طور پر اس لیے کیا گیا کہ زیادہ تر اس کا مقصد سواری اور زینت ہوتا ہے۔ اسے یوں سمجھیے کہ رب کریم ارشاد فرماتا ہے، حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر، تم پر مردار، خون اور خنزیر کے گوشت کو حرام کیا گیا۔ اس آیت کریمہ میں خنزیر کے گوشت کا ذکر ہے، حالانکہ اس کی چربی، اس کا خون، تمام اعضاء جو ہیں وہ حرام ہیں۔ امام اعظم نے اس آیت سے استدلال کیا ہے، اور اس آیت میں گھوڑوں پر بوجھ لادنے کا ذکر بھی موجود نہیں، تو یہ نہیں کہا جائے گا کہ گھوڑوں پر بوجھ لادنا جائز نہیں ہے۔ حالانکہ دوسری آیت میں بوجھ لادنے کا ذکر موجود ہے، وَتَحْمِلُوا أَثْقَالَكُمْ إِلَىٰ بَلَدٍ لَمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنفُسِ، اور وہ تمہارے بوجھ اٹھا کر لے جاتے ہیں ایسے شہر کی طرف کہ تم اس تک نہ پہنچتے مگر ادمرے ہو کر۔ اس آیت میں بوجھ لادنے کا حکم ہے، لیکن امام اعظم نے جو آیت پیش کی اس میں بوجھ لادنے کا ذکر نہیں ہے۔ تو جس طرح وہاں پر بوجھ لادنے کا ذکر نہ ہونا اس بات کو لازم نہیں کرتا کہ ان پر بوجھ لادنا ناجائز ہو، اسی طرح اگر وہاں پر کھانے کا ذکر نہیں ہے تو اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ گھوڑوں کا کھانا جائز نہ ہو۔ اور جو حدیث پیش کی گئی ہے اس کے بارے میں اکثر ائمہ حدیث نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ یہ حدیث ضعیف ہے، جبکہ بعض ائمہ کے نزدیک یہ حدیث منسوخ ہے، جیسے کہ امام ابو داؤد اور امام نسائی۔ امام دارقطنی اور امام بہقی نے اس حدیث کو روایت کرنے کے بعد ضعیف قرار دیا ہے، کیونکہ اس کی سند میں ایک راوی صالح بن یحییٰ ہیں اور یہ غیر معروف۔ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی نے فرمایا کہ اس حدیث کی سند میں اعتراض ہے، اور امام بہقی نے فرمایا اس حدیث کی سند مسترب ہے، جبکہ امام شافعی، امام احمد اور صاحبین رضی اللہ تعالی عنہم کا موقف یہ ہے کہ گھوڑے کا گوشت کھانا مباح ہے، اس میں کوئی کراہت نہیں ہے۔ ان کی دلیل حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کے دن پالتو گدھوں کا گوشت کھانے سے منع فرمایا اور گھوڑوں کا گوشت کھانے کی اجازت دی، وَأَذِنَ فِي لُحُومِ الْخَيْلِ۔ اور جو دو حدیثیں کتاب سے پیش کی گئی ہیں یہ بھی ان کے موقف کو ثابت کرتی ہیں، اور یہ فقہائے کرام گھوڑے کے گوشت کو مباح قرار دے رہے ہیں، تو ان کا کہنا ہے کہ گھوڑے کا جھوٹا پاک ہے اور اس کا پیشاب ان جانوروں کے حکم میں ہے جن کا گوشت کھایا جاتا ہے۔ اس سے بھی معلوم ہوا کہ گھوڑا ان جانوروں کی طرح کھانا جائز ہے۔ اور کفایت المنتہی میں ہے کہ امام اعظم حضرت ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نے گھوڑے کے گوشت کی حرمت کے بارے میں اپنے قول سے اپنے وصال سے 3 دن پہلے رجوع فرما لیا تھا۔